अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमजद चौधरी। सबसे पहले तमाम आलम इस्लाम को दिल की गहराइयों से बहुत बहुत ईद मुबारक। नाज़रीन, मैंने बड़े शोज़ की और बड़ी बड़ी मैंने हस्तियों के साथ मैंने ईद के दिन मैंने गुजारे, लेकिन जब जब मैं किसी शेल्टर होम्स में जाता हूं, जब जब मैं किसी ट्रस्ट में जाता हूं, आप यकीन करें, जब मैं उन लोगों के साथ मैं ईद सेलिब्रेट करता हूं जो बेसहारा लोग हैं और ऐसे लोग जो उनको सहारा देते हैं, मुझे उनसे मिलकर भी बहुत खुशी होती है। और जब मैं उन लोगों के दरमियान में जाता हूं, जैसा कि मैं आजकल की बात करूंगा, मुझे अफसोस होता है, मैं तो ग्राउंड रियलिटीज़ पे काम करता हूं, जब जब मैंने देखा कि स्पेशली औलाद जो है ना, माँ बाप की मैं बात करूंगा, दिल कभी कभी अफसरदा भी होता है। लेकिन आज ईद का दिन है और लेकिन ऑब्वियसली इमोशनल तो इंसान हो जाता है जब इस किस्म की बातें होती हैं। औलाद जो है माँ बाप को शेल्टर होम्स में छोड़कर चले आते हैं। मुझे तो हैरत होती है उन औलादों पे वो किस तरीके से जो है वो शेल्टर होम्स अपने माँ बाप को छोड़कर चले जाते हैं। ऐसी ऐसी कहानियां, दास्तानें सुनने को मिलती हैं कि मैं खुद हैरान परेशान हो जाता हूँ। मैं तो सलूट पेश करता हूँ ऐसे लोगों को जिन्होंने शेल्टर होम्स जो लोग चला रहे हैं, जो डेली बेसिस पे ऐसी कहानियां सुनते हैं। तो मैंने जो अभी आउटफिट पहना है, ये सिया ब्रांड का है, बड़ा जबरदस्त आउटफिट है, बड़ा जबरदस्त। अगर बात करूँ इसकी स्टिचेस की, बड़े जबरदस्त इसको सूट स्टिच किया हुआ है। आप लोग भी ट्राई करें, बड़ा जबरदस्त कलेक्शन मार्केट में आया हुआ है। ऑनलाइन भी आप लोग जाके सर्च कर सकते हैं। मैं जिस ट्रस्ट में मौजूद हूं किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सालिम बन्नी ट्रस्ट में मौजूद हूं। 30 साल तजुर्बा रखते हैं, 30 साल से जो है वो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। और आज मैं उनके साथ मेरी ख्वाहिश थी कि मैं सालिम भाई के साथ मैं ऐसा प्रोग्राम करूं जिसमें मैं दिखाऊं कि वो किस तरीके से जो है अपने शेल्टर को, अपने ट्रस्ट को जो चला रहे हैं। आज मैं उनका बेटा बनकर यहाँ पर आया हूं उनके साथ ईद गुजारने के लिए। आइए सालिम भाई को मैं खुशामदीद कहता हूँ। सालिम भाई, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सालिम भाई, आज एक ऐसी स्टोरी पे हम लोग काम कर रहे हैं। ईद का दिन है, ईद का दिन आज यहाँ पे हम गुजारने के लिए आए हुए। क्या कहेंगे ऐसी औलाद के बारे में जो अपने माँ बाप को छोड़कर चले जाते हैं? अच्छा, मैं सबसे पहले ये आपको क्लियर करूँ, जो छोड़ के चली जाती है तो बहुत अजीम औलाद है, मैं तो उसको पसंद करता हूँ। इसलिए कि बदनसीब सबसे ज़्यादा वो औलाद है जो बिन ठिकाने के माओ को घरों से निकाल देते हैं कि ये पता भी नहीं होता कि अब ये कहाँ जाएगी, या वो छोड़ जाए या ये निकाल दे। दोनों सूरतों में मैं समझता हूँ अगर कोई छोड़ के जा रहा है उसको फिर भी एहसास तो है ना कि चलो मैं अपने पास नहीं रख पा रहा, या माँ मुझे तंग कर रही है तो चलो मैं शेल्टर होम में छोड़ दूँ, फिर भी कोई ना कोई ठिकाना है। उन माओं का सोचें जो सड़कों पे पड़ी होती हैं, जिनके लिए हमें कॉल्स आती हैं कि जी 6 दिन से एक औरत यहाँ पड़ी हुई है, 4 दिन से यहाँ औरत पड़ी हुई है, कोई पुरसाने हाल नहीं है, खाने को नहीं है, पहनने को नहीं है। तो वो जब आते हैं, ले करके आते हैं, और पता ही चलता है कि ऐसा थोड़ी है कि लावारिस है, सारे वारिस हैं, लेकिन बदनसीब वारिस हैं कि ना रखने को तैयार है, ना कुछ खिलाने को तैयार है, ना पहनाने को तैयार है। तो वो बदनसीब जिनकी आप बात कर रहे थे, वो भी छोड़ के नहीं गए उनको, खातून को। उनको एक बार पहले निकाला था तो मेरे पास रह के गई थी, दोबारा उनको चारपाई, पंखे, सामान समेत निकाल दिया तो रक्शे पे रख के, एग्जैक्टली वो सड़क पे बैठी हुई थी। तो हमारा जो गार्ड है उसने आके बताया, उम्मा बाजी वो जो हमारे पास रह के गई हैं अम्मा, वो दोबारा से आ गई हैं। तो नीचे जाके देखा तो वो जुबैदा अम्मा जो है ना वो थी वहाँ पे, और पूछा तो रोने लगी कि मुझे निकाल दिया, मेरी चारपाई भी, ये भी सब। वो चारपाई डाल करके सड़क पे बैठी हुई थी कि उनको मारा वारा था, ऊपर चढ़ भी नहीं पा रही थी, आ भी नहीं पा रही थी। जो छोड़कर जाते हैं या बाहर सड़क पर उनको छोड़कर चले जाते हैं, ज़्यादातर स्टोरीज में अगर बात की जाए कहानियों की, तो क्या आपने देखा कि क्यों छोड़कर चले जाते हैं? देखिए क्यों, तो वो तो हर किसी के पास वजूहात होती है, मकसद, मगर माँ एक औरत वो बुरी हो सकती है, हम अजनबी उसको बुरा कह सकते हैं कि बुरा कर रही है, कोई पड़ोसी उसको बुरा कह सकता है। औलाद को तो ये हक है ही नहीं ना कि अपने माँ बाप के लिए कहे कि इससे मैं तंग हूँ, ये मुझे तंग करती है, मैं इससे परेशान हूँ। तो मैं समझता हूँ कि इसमें हमें वजूहात नहीं पूछनी चाहिए, हमें इसमें पाबंद करना चाहिए या इज्जत से रखो, और नहीं रख सकते तो इज्जत से किसी इदारे तक के छोड़ जाओ, कम से कम उनको सड़कों पे ना छोड़ो, बेयारों मददगार ना छोड़ो। इतनी यानी तकलीफ एक बूढ़ी औरत को कि वो हमारे पास आके भी ऐसे हाथ जोड़ती है, आप यहाँ से मुझे निकालेंगे तो नहीं। सालिम भाई, अगर बात की जाए वेस्टर्न कंट्रीज की बात की जाए, अगर वहाँ पे देखा जाए तो वो तो फिर हमसे ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो तो पैदाइश अगर जब बच्चे की होती है तो बच्चे को बताते हैं कि तुमने 12-13 साल में जाके ना खुद अपनी खर्चे उठाने, उनको अलग भी कर देते हैं। तो वो तो फिर हमसे बेहतर है। बिल्कुल बेहतर है। मैं भी यही कह रहा था कि अगर वो ओल्ड होम छोड़ ही आते हैं तो उनके माँ बाप भी उनके साथ ज़िंदगी में ही कर रहे होते हैं। 12-14 साल के बच्चे को निकालते हैं, कहते हैं जाओ कमाओ, अपनी ज़िंदगी को बनाओ, ठीक है ना। लेकिन हमारे माँ बाप वो नहीं हैं।
ہمارے بچے تو مقصد جب تک ماں باپ زندہ ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کو فلفل کر رہے ہوتے ہیں، اس کی خواہشات کو، اس کی چیزوں کو، اسے نہیں تو اس کے بچوں کو سنبھالے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ میں تو حیران ہوتا ہوں وہ ماں باپ جنہوں نے تکلیفیں سہی ہوتی ہیں پیدائش سے لے کر جب تک بچہ کسی قابل نہیں ہو جاتا۔ میں یہ کہوں گا جب بچہ قابل ہو جاتا ہے وہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے کہ شاید میں اپنا خرچہ بھی اب اٹھا سکتا ہوں، اب مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کو یہ نہیں پتا ہوتا اس وقت تو ضرورت پڑتی ہے ان کی دعاؤں کی۔ جب انسان ایجوکیشن کمپلیٹ ہوتی ہے وہ آپ کا فرسٹ فیز ہے، جب سیکنڈ فیز میں آپ لوگ انٹر ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کو دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ بدنصیب، میں کہوں گا وہ لوگ بدنصیب لوگ ہیں وہ اس ٹائم اس چیز کو چھوڑ کر چلے آتے ہیں جب ان کو دعاؤں کی ضرورت ہے۔ تو میں یہی کہوں گا خدا کے واسطے ہاتھ جوڑ کر میں کہتا ہوں ان اولادوں سے خدا کے واسطے کچھ شرم کریں، اپنی آخرت بھی خراب نہ کریں، اپنی دنیا بھی خراب نہ کریں۔ آپ یقین کریں جیسا آج آپ ان لوگوں کے ساتھ برتاؤ رکھو گے وہی سلوک وہی برتاؤ آپ کی اولاد بھی آپ لوگوں کے ساتھ کرے گی۔ سالم بھائی میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں آپ کے پاس یہاں پہ بے شمار لوگ ہیں، 30 سال سے آپ کام کر رہے ہیں اور 30 سال کے تجربے میں آپ نے کیا دیکھا پاکستان کے اندر کہ لوگ کیسا برتاؤ ہوتا ہے اسپیشلی بزرگوں کے ساتھ؟ کیونکہ اگر باہر کی بات کی گئے، کیونکہ میں خود بھی کچھ عرصہ باہر اور میری تعلیم باہر کی، تو میں نے وہاں پہ دیکھا بڑے قریب سے کہ اولڈ ہومز میں جب وہاں پہ چھوڑ کر چلے آتے ہیں تو ان کی اولڈ ہومز کا بڑا زبردست وہاں پہ برتاؤ ہوتا ہے۔ وہ بلکہ اولڈ ہومز ان کے لیے نہیں ہوتا، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس گھر سے زیادہ اس گھر میں مزہ آتا ہے۔ تو کیا یہاں پر بھی ایسی ہے؟ دیکھیں یہاں ایسا تو نہیں ہے، باہر کا مقابلہ تو ہم کسی صورت بھی نہیں کر سکتے، نہ اس کے گھر کے حوالے سے نہ اولڈ ہوم کے حوالے سے، بہت زمین آسمان کا فرق ہے۔ اور وہ جو آپ نے پہلے ایک سوال کیا تھا وہ مکمل نہیں رہا، وہ بتا نہیں سکا میں۔ وہاں جو ہم بات کر رہے تھے نا ملنے کی، وہ باہر اگر وہ چھوڑ کے جاتے ہیں تو کچھ نہیں، مدرس ڈے فادرس ڈے پہ تو آ ہی جاتے ہیں، وہ کوئی ایسا اور بڑا ڈے ہوتا ہے تو آ جاتے ہیں ملنے کے لیے۔ یہاں والا جو ہے ایسا کوئی نظام نہیں ہے، یہاں کوئی چھوڑ کے گیا یا یہاں کوئی پھینک دیا روڈ پہ لے جا کر کے، اس کو یہ احساس نہیں ہے کہ میں اپنی ماں کو پوچھوں، میں اپنے باپ کو پوچھوں۔ ابھی انہی میں ایک صاحب ہیں، ان کی ماں سے آپ کو ابھی ملواؤں گا میں، ان کو ایک ہی فکر ہے کہ ان کو ٹی وی پہ نہ لے کر کے آ، ان کو یہ فکر نہیں ہے کہ میں ماں کو لے کر کے جاؤں۔ کوئی 17-18 سال سے وہ بدنصیب اولاد ماں سے نہیں ملی، ماں نے شکل نہیں دیکھی۔ ابھی کچھ دن پہلے میرے پاس آیا تھا یہی فکر لے کے کہ بس ٹی وی پہ نہ لائے، تو میں نے ماں کو بتایا تو میں بولا ملیں گی کہ نہیں، اب کیا ملنا، پتہ نہیں اب تو کیسی شکل ہوگی، میں پہچانوں گی یا نہیں پہچانوں گی۔ کتنی بدنصیب بھی ہے اس اولاد کے لیے۔ میں نے اس سے کہا بھائی تم لے کے جانے کی بات کرو نا، تم اس پہ نہیں میں لے جا نہیں سکتا۔ جب تم لے جا نہیں سکتے تو پھر تو سب کچھ صحیح کہہ رہی ہے نا ماں، اگر کچھ غلط بھی کہہ رہی ہے تو میں کہتا ہوں وہ صحیح کہہ رہی ہے، پھر غلط کچھ بھی نہیں ہے اس کا۔ سالم بھائی دیکھیں ماں باپ تو وہ ہوتے ہیں جو اولاد کو پھر بھی معاف کر دیتے ہیں، تو کچھ ایسی مائیں بھی یہاں پر ہوں گی تو آج بھی سل کہتی ہوں گی ایک بار میرے بیٹے کو بولو کہ مجھ سے ملنے کے لیے آ جاؤ؟ ہیں کہتی ہیں، لیکن جیسے آپ نے کہا نا ماں باپ معاف کر دیتے ہیں، میں نے دیکھا ہے معاف کرے نہ کرے، دعا دے نہ دے، بد دعا نہیں دیتے ماں باپ، یہ میں نے دیکھا ہے ان کو، چاہے کتنی تکلیف انہیں اولادیں پہنچا دیتی ہیں وہ بد دعائیں نہیں دیتے۔ اور میں کہتا ہوں کہ یہ ان کی بد دعا نہ دینا بھی نا، یہ ان کے لیے بہت تکلیف دہ عمل بنے گا زندگی کے اندر، کیونکہ یہ ماں باپ ہیں، اگر وہ صبر کیے بیٹھے ہیں نا تو وہ اللہ تو دیکھ رہا ہوتا ہے نا، پھر وہ اللہ کی سزا کے اندر آ جاتے ہیں۔ پھر میں تو اپنے بہت تجربہ ہے اور اس تجربے سے بتا رہا ہوں کہ یہ ان بچوں کی صرف تباہی اور بربادی ہے۔ اگر زندہ ہے ماں باپ تو ان کے پاؤں میں بیٹھ جائیں اور معاف کر دیں گے۔ ماں باپ کو تو اگر آپ ذبح بھی کر دیں نا اور ان کو دوبارہ زندہ کریں نا، یقین جانیں وہ معاف کر دیں گے۔ تو ایسے ہیں ماں باپ تو۔ سالم بھائی عید کا دن یہاں پہ کس طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں مائیں اور بھی جو یہاں پہ بزرگ ہیں؟ عید کا دن اکثر جو ہے وہ رونا وونا تو چلتا ہے، سب ڈیفینیٹلی یاد کرتے ہیں اپنے کہ میری ماں آ جائے، میرا بچہ آ جائے، میرا بہن آ جائے، میرا بھائی ہے، جس کا جو رشتہ ہے جو اس سے دور ہے۔ اور ہماری بھی کوشش یہ ہوتی ہے کہ عید سے پہلے رمضان میں جو ہے نا جتنے لوگوں کو ملا سکیں، لوگوں کو منا سکیں، یا وقتی طور پہ 2-4 دن کے لیے کوئی چاچا ماما ہی اس کو لے کر کے چلا جائے، کوئی دور کا کوئی رشتہ دار جو یعنی بلڈ ریلیشن ہو لیکن چاچا ماما یا اس کے بچے یا خالہ وہ لے جائیں ان کو، تاکہ تھوڑی سی تو ان میں ذرا سی
بہتری آئے. ہمارے پاس اگر پاگل بھی کوئی آتا ہے نا, ہم اس کو صحیح کر دیتے ہیں, ہم اتنے خیال کرتے ہیں, لیکن اس کو صحیح کر کے بھی ایک کمی جو رہ جاتی ہے وہ تو ہم پوری نہیں کر سکتے, جو اس کو اپنوں کی چاہیے. سالم بھائی ایک بات بتائیں, ماشاءاللہ اتنا وسیع تجربہ آپ کا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو معاملات بڑھتے ہوئے جا رہے ہیں, کیونکہ اگر دیکھا جائے نا یہ گھریلو جو معاملات, جو جھگڑا فساد گھر میں جو آج کل میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, شاید ایک تو ڈپریشن بہت, اور فرسٹریشن, ڈپریشن, انزائٹی, اور فائنینشلی بھی لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. ایک تو کووڈ-19 کی وجہ سے بھی بہت سے لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں, اور بہت سارے معاملات ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگ اتنا زیادہ جو ریشیو بڑھ کی بڑی وجہ کیا, گھریلو جو فساد, جو لڑائی جھگڑا گھر میں ہر وقت؟ دیکھیں میں آپ کو سچ بتاؤں, یہ تو ہمارے بہانے کی بات ہے. کووڈ آ گیا, بے روزگاری ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ جو رشتے نبھانے والے ہیں رشتے نبھاتے ہیں. ہم جانوروں ہی سے سیکھ لیں, پرندوں ہی سے سیکھ لیں ہم, کہ وہ کس طریقے سے اپنے بچوں کو پال رہے ہوتے ہیں, کس طریقے سے کیئر کر رہے ہوتے ہیں. ایک میں سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو دیکھی تھی, سانپ سے مرغی لڑ رہی تھی اپنے بچوں کو بچانے کے لیے. کہاں سانپ کہاں مرغی, لیکن وہ اس وقت مرغی نہیں تھی, وہ اس وقت ماں تھی, ایک ماں لڑ رہی تھی. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں یہ ہم لوگ بہانے بنا لیتے ہیں سارے کے سارے, اور یا بچوں کو جی غربت کی وجہ سے مار دیا یا پھینک دیا. بھائی غربت کی وجہ سے اپنے آپ کو مار لو نا, کہ میں یہ نہیں دیکھ پا رہا اپنے بچوں کو تکلیف کے اندر. یہ مار دینا تو آپ کے اندر ایک تشدد ہے, جو تشدد کی وجہ سے آپ کر رہے ہیں, یا آپ کے گھریلو یا فیملی کوئی میٹرز ہوں گے جس کے سے آپ مار رہے ہیں, پھر اس کی آواز اس طریقے, یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں معاشرے کے اندر پھیلانا. سالم بھائی آج جیسا کہ عید کا دن ہے, اور کورونا کی تھوڑی سی بات کریں کہ اگر یہاں کی شیلٹر ہوم میں یا آپ کے ٹرسٹ کی بات کریں, کورونا کے حوالے سے کیا سب اس آپ لوگ فالو کر رہے ہیں؟ دیکھیں کورونا کے حوالے سے کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی آ رہا ہے اس کا ٹیسٹ کروا لیں, اور اگر ٹیسٹ نہیں ہوتا, رات 2 بجے لڑکی آتی ہے کوئی, تو ہم کورونا کے چکروں میں تو اس کو سڑک پہ نہیں چھوڑ سکتے. کوئی بچہ آتا ہے تو ہم سڑک پہ نہیں چھوڑ سکتے, تو اس کو تو ہم نے رکھنا ہی رکھنا ہے. کورونا عزت, ہم نے جو سیکھا وہ تو عزت کو زیادہ وہ ترجیح دیتے ہیں نا, تو ہم نے اس کو ترجیح دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں خیال ضرور کر لیتے ہیں, لیکن ہاں کورونا اگر ہمارے پاس ٹائم ہے, ایسے ٹائم میں آئی ہے کوئی بچی بچہ کوئی بھی, تو پھر اس کا ٹیسٹ ہو جاتا ہے. سالم بھائی کوئی ایسا میسج دینا چاہیں گے پاکستان کی عوام کو, ایسی اولادوں کو؟ آج عید کا دن ہے, عید کے حوالے سے بھی میرا خیال ہے عید کے حوالے سے کیا, میں 1-2 باتیں کہوں گا. ایک یہ کہ جھوٹ بولنا, اور بولنے سے زیادہ سننے والے جو ہے نا, وہ جھوٹ سے نہ نفرت شروع کریں اور سچ سننے کی طاقت رکھیں. ہم جھوٹ بول کیوں رہے ہیں, کبھی یہ سوچئے گا. صرف اس لیے ہم نے اپنی امی سے جب بھی جھوٹ بولا, کیوں بولا؟ کیونکہ امی سچ سنیں گی نہیں. ہم کیسے بتائیں کہ دوستوں میں بیٹھے ہوئے تھے, ہم کیسے کوئی, تو میں اپنی بات کر رہا ہوں, ہم کیا کرتے تھے, وہ گاڑی کے نا ٹائر پہ ہاتھ مل کے کہ امی کو گاڑی پنچر ہو گئی تھی, کبھی بائک پہ تو امی کو بائک پنچر ہو گئی تھی. ہم نے ہمیشہ آ کر کے جھوٹ بولا. یہ چیز اچھی نہیں ہے. اگر امی ہماری اتنی دوست ہو نا کہ کچھ نہیں بیٹا, اچھا ٹھیک ہے, خیال کیا کرو, تو میرا خیال ہے کہ کبھی ہم یہ عمل نہیں کریں گے. سالم بھائی بہت اچھی گفتگو آپ کے ساتھ رہی. تھینک یو ویری مچ ونس اگین, آپ نے آج وقت دیا, اور عید مبارک ونس اگین. ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا, یہ تھے روئے رواں سالم برنی ٹرسٹ کے سالم برنی صاحب. میں بس یہی کہوں گا کہ بات یہ ہے کہ میں جس طرح بھی سالم بھائی نے اتنا زبردست میسج دیا ہے کہ بات جب خراب ہونے لگے نا, وہاں پہ چھوڑ دیں اس بات کو, اس کو مت اتنا لمبا کریں کہ بات خراب ہو اور معاملات خراب ہوں اور پھر اس کے رشتے خراب ہوں. بس میں صرف اتنا ہی کہوں گا, بازار میں سب کچھ مل جائے گا, سب کچھ مل جائے گا, بٹ ماں اور ماں کا پیار نہیں ملے گا. ابھی مزید یہاں پہ جو ابھی میں ٹرسٹ میں یہاں پہ آیا ہوں, شیلٹر ہوم میں, ابھی مزید یہاں پہ میں جاؤں گا, آپ کو دکھاؤں گا کس طریقے سے یہاں پہ یہ لوگ کام کرتے ہیں. اور یہاں پہ ایک میڈم ہے, میڈم ہما, ان سے بھی میں آپ کو ملواؤں گا کس طریقے سے یہاں پہ چیک ان ہوتا ہے, کس طریقے سے چیک آؤٹ ہوتا ہے, اور جو مائیں یہاں پہ آتی ہیں ان کو کس طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے, اور ان ماؤں سے بھی ملواؤں گا جن کے پیارے ان کو یہاں پر چھوڑ کر چلے گئے. آپ لوگ رہیے میرے ساتھ. ناظرین اس وقت میں موجود ہوں شیلٹر انچارج مس ہما کے ساتھ. آج عید کا دن ہے, آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے شیلٹر کو چلایا جاتا ہے. جب کوئی کیس آتا ہے, جیسے تھانے میں کیس آتا ہے نا, تو سب سے پہلے کیس ایس ایچ او کے پاس آتا ہے, پھر انویسٹیگیشن کے پاس جاتا ہے. اسی طریقے سے یہاں پہ ایک پروسیس ہے, پہلے ایس ایچ او کے پاس جائے گا, پھر انویسٹیگیشن والوں کے پاس آئے گا, پھر پوری انکوائری ہوگی, اس کے بعد جو ہے کیس کی پروسیڈنگز ہوگی, اور کیس کی پروسیڈنگز کے بعد جو کیس کو جو ہے آگے لک آفٹر کیا جائے گا, اس کے بعد اس کے لحاظ سے ان کو شفٹ کیا جائے گا.
آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو عید مبارک. آج عید کا دن, آج یہاں پہ آپ جو ہے اپنے فرائض جو ہے سر انجام دے رہی ہیں, آپ کیا سمجھتی ہیں؟ سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ جب کوئی آتا ہے کیس تو آپ کس طریقے سے اس کو برداشت کرتی ہیں؟ کیونکہ دیکھیں بڑی ہمت چاہیے ہوتی ہے, اولاد چھوڑ کے چلی آتی ہے, ماں کو چھوڑ کے چلی آتی ہے, باپ کو چھوڑ کے چلی آتی ہے, تو اوبیسلی آپ بھی ایک ماں ہیں اور ایک بہن ہیں, کیا سمجھتی اس بارے میں؟ دیکھیے ایسے کیسز آتے ہیں کہ بعض دفعہ تو ہمارے خود رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ دنیا میں ایسی بھی اولاد موجود ہے. ایسے بھی والدین ہیں جو بچوں کو اتنی مشکل سے بڑا کرتے, جوان کرتے, ان کے پاؤں پہ کھڑا کرتے, اور وہ جب ان کی خدمت کا ٹائم آتا ہے تو وہ یہاں پہ لا کے پھینک دیتے ہیں صرف چند میڈیسن کی خاطر, ایک ٹائم کے کھانے کی خاطر, یا ایک عید کے جوڑے کی خاطر. آپ نے بالکل صحیح بات کہی ہے. یہ ناظرین, وہ کہتے ہیں نا کہ 10 اگر بچے ہوں نا, اولاد کی میں بات کر رہا ہوں, 10 بہن بھائی ہوں تو 10 بہن بھائی ماں باپ کو نہیں پالتے, لیکن ماں باپ 10 بچوں کو پال لیتے ہیں. یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہم لوگ پتہ نہیں شاید کون سے جنریشن اگر بات کی جائے, یہ جو ابھی جبکہ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں اور ریشیو بھی بڑھتا ہوا جا رہا ہے, جو کیسز معاشرے میں نظر آ رہے ہیں نا, یہ ایک جیسے ساری میں نے یہ بات کہی کہ یہ تو ایک بہانہ بنا لیتے ہیں. تو ان کا کیا ارادہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ یہ ان کا جب براٹ اپ ہو رہا ہوتا ہے تو یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں اپنے ماں باپ کو جو بڑھاپے میں سہارا نہیں بننا بلکہ ان کو اولڈ ہوم میں چھوڑ کے چلے آنا ہے. یہ ایک سوالیہ نشان. آج عید کا دن ہے اور آپ یقین کریں کہ آج یہاں پہ آنے کا مقصد یہ تھا کہ آج میں ان لوگوں کے درمیان عید سیلیبریٹ کروں. میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ میں نے شیلٹر ہومز میں نے پروگرام کیے, میں نے وہاں پہ بھی اپنی کچھ عید میں نے سیلیبریٹ کی ہیں. ایسی کیسی اولاد ہوتی ہے کہ چھوڑ کے چلی جاتی ہے یہاں پہ ماں باپ کو اور اس کے بعد پوچھتے بھی نہیں ہیں. ایون کہ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جب ماں باپ کو چھوڑ کر جاتے ہیں نا شیلٹر ہومز میں, جب وہ مر جاتے ہیں تو اولاد یہ بھی کہتی خود ہی دفنا دینا. لعنت ایسی اولاد پہ, ایسا ہوتا ہے نا. لاسٹ ابھی 3-4 مہینے پہلے ہوا ہے, وہ ماں بیٹے کا نام لے کے مر گئی, اور ہم نے پوری کوشش کی کہ اس کے بیٹے سے ہم رابطہ کر سکیں, لیکن ہماری کال پک نہیں ہوئی. ہم نے میسیج دیے, سب کچھ کیا, اینڈ میں وہ مر گئی اور ہم نے دفنا دیا. میں ویسے ایک آپ سے سوال کروں, ایسے لوگوں کے چین ملتا ہے ماں باپ کو اس طرح گھر سے نکال دیتے ہیں؟ میں نے وہ بھی کیس دیکھے کہ جہاں ماں کو چھوڑ کے گئے نا, وہاں 2-3 سال بعد 4 سال بعد وہ خود بیٹھے ہوئے تھے. کافات عمل ہے نا. بالکل جیسا کرو گے ویسا بھرو. بالکل یہ چیزیں میں نے خود یہاں پہ دیکھی ہے, کافی عرصے سے میں اس چیز میں ہوں, تو اس فیلڈ میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ بہت جو اولاد کرتی ہیں نا, ان میں سے 99.9% اولاد وہ رو رہی ہوتی ہے, خون کے آنسو روتی ہے. ہر کیس نیا, ہر دن نیا, کیونکہ دیکھیں ایسی سی سٹوریز ہوتی ہیں, ایسی سی ہمیں سٹوریز دیکھنے کو مل رہی ہوتی ہیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو میڈیا پہ نشر نہیں کر سکتے آف دی کیمرہ. مطلب بہت ساری ایسے ہمارے پاس, ابھی بھی میں بیٹھا ہوا تھا یہاں پہ تو مجھے سارے بھائی ایسے قصے بتا رہے تھے, کہہ رہے بہت ساری چیزیں جو ہم لوگ نہیں نشر کر سکتے, لیکن میں یقین کریں کہ اور ایسے بیٹے بھی ہیں کہ کیمرے پہ نہیں لانا, یہ نہیں کرنا, وہ نہیں لانا, میری ماں کو کیمرے پہ نہیں لانا. وہ بھائی دنیا کے سامنے تم ان کو چھوڑ کر چلے گئے ہو اور تم بول رہے میری ماں کو کیمرے پہ نہیں لانا. میں چاہ رہا ہوں چلے ذرا کچھ یہاں پہ جو بزرگ ہیں ہمارے, ان سے ہم ملیں, ان کے ساتھ میں عید کا جو ہے دن گزاروں, تاکہ ہمارے ناظرین بھی دیکھیں. آج آنے کا مقصد یہاں پر یہی تھا کہ بڑے بڑے لوگوں کے میں نے اپنے زندگی میں نے انٹرویوز کیے, بڑی بڑی میں نے ہستیوں کی پرسنالٹیز کی, لیکن میں جب شیلٹر ہومز میں آ کے پروگرام کرتا ہوں نا, اور ایسے بے سہارا لوگوں کے ساتھ میں پروگرام کرتا ہوں, یہ تو آپ لوگوں نے ان کو سہارا دیا, اور آپ لوگ یقین کریں اپنی دنیا بھی اچھی کر رہے ہیں, اپنی آخرت بھی اچھی کر رہے ہیں. تو چلتے ہیں وہاں پہ جو جوائن کرتے ہیں ہم لوگ. ان ماؤں میں نا ہم اپنی ماں کی کمی دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس اپنی ماں نہیں ہے نا, تو یہ ماں جب سر پہ ہاتھ رکھتی ہے, پیار کرتی ہے نا, تو ایک سکون مل جاتا ہے, ہر چیز کو بھول جاتے ہیں. عید کا دن ہے, آج اپنی ماں نے ہاتھ نہیں رکھا تو ایک ماں نے تو ہاتھ رکھا ہے نا, ماں تو ماں ہے. خوبصورت بات کی, ماں تو ماں ہے. اور آئیے ناظرین ابھی آپ کو دکھاتے ہیں, یہاں پہ ان ماؤں سے میں ملوانے جا رہا ہوں آپ کو. وہ اولاد بد نصیب اولاد ہے کہ آج وہ یہاں پر نہیں ہے, لیکن میں خوش نصیب اپنے آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں جب ان کے بیچ میں جاؤں گا, ان کی میں دعائیں لوں گا, ان کے ساتھ میں عید گزاروں گا, تو ان کے حصے کی کچھ دعائیں جو ان کو انہوں نے دینی تھی اور دیتے بھی ہوں گے, آج وہ دعائیں مجھے ملنے جا رہی ہیں. آپ لوگ رہیے میرے ساتھ, ابھی میں وہاں سے آپ کو جوائن کرتا ہوں ماؤں کے پاس سے. ناظرین یہاں پہ ایک ماں موجود ہیں, اور آج عید کا دن ہم لوگ گزار رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ. وہ دعائیں جو یہ لوگ اپنی اولاد کو جو ہے دیتی ہیں اور آج بھی دیتی ہیں, میں نے سوچا کیوں نہ آج یہاں پر آ کر میں بھی کچھ دعائیں ان سے حاصل کر لوں.
میں تو حیران ہوتا ہوں ان اولادوں پہ، کیسی بدنصیب وہ اولاد ہوتی ہیں جو یہاں پہ چھوڑ کر چلی جاتی ہیں. السلام علیکم، عید مبارک. کیسی ہیں آپ؟ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ میری طبیعت صحیح نہیں ہے بیٹا، طبیعت خراب رہتی ہے میری. گھر والے یاد، بہن بھائی یاد. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو یہاں پر کون لے کر آئے یہاں پہ؟ کوئی بھی نہیں لے کر آیا. میری بیٹی سے میرا لڑائی ہو گئی تھی بیٹی سے؟ جی. پہلے میں 6 مہینے رہ کر گئی ہوں سر کے پاس، تو میری نواسی لے گئی تھی مجھے یہاں سے. میں فیصلہ آباد 1 مہینہ رہ کے آئی تھی، وہاں چلی گئی تھی. پھر سب لوگوں نے بولا کہ ہم رکھیں گے. پہلے انہوں نے بولا کہ ہم دوائی کا خرچہ اٹھائیں گے، ہم جوتے کپڑے کا خرچہ اٹھائیں گے. میں نے وہ کر دی اور میں یہاں سے چلی گئی کہ مطلب ٹھیک ہے میرے نواسی رکھ لے گی. بیٹی نے بولا میں تو خود بھوکی رہتی ہوں، تو امی میں آپ کو کھانا کہاں سے کھلاؤں گی؟ کیا وہ اپنے بیٹے کو کھانا نہیں کھلاتی؟ اپنے بچوں کو بھی تو کھانا کھلاتے نا. میں بھی تو کھانا کھلاتی تھی نا ان کو. آج میں نے کمانا چھوڑ دیا، میں کمانے قابل نہیں ہوں، تو میں بھی تو ان بچوں کو کھانا نہیں کھلاتی تھی، کپڑا بھی پہناتی تھی، عید بھی کرواتی تھی، ان کی دوائی وغیرہ بھی لیتی تھی. تو ابھی میرا بھی تو حق بنتا تھا نا کہ میرا نمبر آیا. تو کیا میری قسمت سالن بنی ٹیس والے کر رہے ہیں؟ عید کا دن ہے. دیکھیں آج یہاں پہ ہرگز میرا یہ مقصد نہیں کہ یہاں پہ آ کے آپ کو رلایا جائے، بس آپ پلیز چپ ہوئیں. اور آپ چپ ہوں، پھر میں ذرا ناظرین سے ذرا بات کروں. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس ماں کی تڑپ ہے. ماں نے بولا کہ جب یہ چھوٹی تھی تو میں ہر خواہش پوری کرتی تھی. ان کا مقصد یہ ہے. میں تھوڑا سا وضاحت کر دوں، دوائیاں لے کر دیتی تھی، ان کو گھمانے کے لیے لے کر جاتی تھی. ان کا مقصد سارا یہ آف دا کیمرہ بھی میری ان سے بہت ساری باتیں ہوئی ہیں. تو آج جب بیٹی میری بڑی ہو گئی ہے اور جب میں نے اس کو اپنی گود میں پالا پوسا بڑا کیا، تو آج وہ مجھے کہہ رہی ہے کہ میرے پاس دوائیوں کے پیسے نہیں آپ کے لیے. تو تھوڑا سا کوئی بچپن کی کوئی شرارت شیئر کریں گے ہمارے ساتھ؟ نہیں بیٹا، میں ایسی کوئی بات نہیں کر سکتی، اس لیے کہ میرے بچپن میں شروع ہونے سے پہلے ختم ہو گیا تھا. میں نے اپنے بچوں کے روپ میں اپنا بچپن بھی دیکھا، پوتا پوتی کی نواسا نواسی کے روپ میں اپنا سب روپ دیکھا. مگر ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بس میں اتنا ہی کہوں گا کہ ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے کہ خدمت کر لیں. جنت کو گھر سے باہر نکال دیے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے شوہر حیات ہیں؟ شوہر لاپتہ ہے 4 سال سے. زندہ ہے. آپ کی ایک ہی بیٹی ہے؟ نہیں، میری 4 بیٹی ہیں. 4 بیٹی ہیں، چاروں میں سے ایک نے بھی نہیں رکھا؟ رکھنے کے لیے سب تیار ہیں، مگر کہ ان کے وسائل اتنا ساتھ نہیں دیتے. 2 تو ایک طلاق یافتہ ہے، ایک بیوہ ہے، ایک بہت غریب ہے، ایک جو ہے وہ نفسیاتی ہے کچھ. مگر سب کچھ جانتے ہوئے بھی اس نے آخری دفعہ مجھے لے کر گئی تھی مجھے رکھنے کا. میں امی آپ کو میں رکھوں گی، اور اسی نے مجھے 2 مہینے میرے کاٹنے مشکل کر دیا اور مجھے نکال کے چھوڑا. اس نے وہ گندی گالیاں دی جو کوئی بیٹی اپنی ماں کو نہیں دے سکتی. استغفر اللہ، ایسی اولاد کے بارے میں بس کیا کہوں میں. اچھا مجھے یہ بتائیں، آپ سیکنڈ ٹائم یہاں پر آئی ہیں، دوسری مرتبہ یہاں پر آئی ہیں سالم بھائی کے پاس، تو یہاں پہ بڑا جو دوسری بار آنے کا مقصد تو یہی ہوتا ہے نا کہ یہاں پہ آپ کو اپنائیت سی مل رہی ہے، ایسا ہی ہے؟ جی، مجھے یہاں پہ اپنائیت بھی مل رہی ہے. اپنائیت ملی، میرا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں.
मेरी दवाइयों का, मेरे खाने का, मेरे पीने का, मेरे आराम का, मेरे सोने का, मेरी हर चीज़ का यहाँ पे इस तरह से ख्याल रखा जाता है जैसे कि अपनी माँ का रखते हैं। आपका बेटा यहाँ पे आया ना, मुझे प्यार दीजिए। आज ईद, आज आप लोगों के साथ हम लोग सेलिब्रेट करें, मुझे प्यार दीजिए, ठीक है। बस मैं इतना ही कहूँगा नाज़रीन कि मुख्तसर होते हुए भी ज़िंदगी बढ़ जाएगी, मुख्तसर होते हुए भी ज़िंदगी बढ़ जाएगी। माँ की आंखें चूम लीजिए, रोशनी बढ़ जाएगी। इस शेर में, इसकी गहराई में आप लोग अगर जाएँ ना तो आप लोगों को आइडिया हो जाएगा इस शेर की, इसकी डेप्थ कितनी, माँ की कितनी कदर है। लेकिन हम लोग इन चीज़ों को सोचते नहीं, हम लोग पता नहीं क्यों फजूल चीज़ों में लगे हुए हम लोग रिश्तों की पहचान ही नहीं है। आइए, मैं यहाँ पे मुझे नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे बिल्कुल मेरी बैक साइड पे लूडो नज़र आ रही है और यहाँ पे एक बुज़ुर्ग है हमारे, वो यहाँ पे बैठ के लूडो खेल रहे हैं और उनसे आपको मिलवाते हैं। बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे ऐसे दूर से देखा हुआ, तो लूडो भी मुझे नज़र आ रही है और यहाँ पे आइए मेरे साथ और उनसे जाके मैं बातचीत करता हूँ, उनसे भी पूछता हूँ क्योंकि उनके भी प्यारे उनको यहाँ पर छोड़ कर चले गए हैं। बाजी, मुझे ये बताएं अभी हम लोग कहाँ पर जा रहे हैं? अब हम आपको एक अंकल से मिलवाते हैं जो हमारे सबसे सीनियर है, यहाँ तकरीबन 12-13 साल से हमारे पास रह रहे हैं। सिर्फ एक बेटी है इनकी और एक मकान इनका दुश्मन बन गया। एक भतीजा आया, वो भी मिलके चला गया। ये नहीं कि हॉस्पिटल में इनको जाके रहे, इनसे पूछे, कुछ मेडिसिन का करे, किसी किस्म की नथिंग। उन्होंने बोल दिया कि बस ठीक है, जो होगा आप लोग देख रहे हैं ना। तो ये चीज़ें बहुत तकलीफ दे होती है। अंकल से अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। बैठे प्लीज बैठे, ईद मुबारक। आपको भी ईद की खुशियाँ मुबारक और हम सबको ईद की खुशियाँ मुबारक। और हम बहुत खुश हैं, आज ईद का दिन है और हमारा अच्छा वक्त पास हो रहा है। वही मैं देख रहा हूँ लूडो यहाँ पे खेली जा रही, मैं तो सोच रहा हूँ मैं भी एक गेम आपके खेलूँ। हमारा वक्त पास हो गया, इससे हो जाता है और हम और भी शौक़ कर लेते हैं, जैसे कि लूडो है या और कोई ऐसा बैठ के अपना कोई ना कोई शुगल कर लेते हैं, हमारा वक्त अच्छा पास हो जाता है। अच्छा अंकल, ये बताएं मुझे कि यहाँ पर आप कितने साल से यहाँ पर हैं? यहाँ पर हमारी मुलाकात सालिम साहब से ऐसे हुई कि मेरा मकान अपना है, मैं बीमार हुआ, कार्डियो में एडमिट हुआ और उन लोगों ने मुझ पर मकान पर कब्ज़ा कर लिया और एक झूठा नोटिस मेरे ख़िलाफ़, ताकि मैं वापस मकान के अंदर ना जा सकूं और ये अदालत जा सके, इस वजह से झूठा नोटिस मेरे ख़िलाफ़ भेज दिया। मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं वकील का सहारा ले सकूं, कुछ नहीं था मेरे पास। और वो कागज़ात, डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब मेरे नाम थे और उनके पास कुछ भी एक पेज नहीं था। तो मैं 3 महीने भटकता रहा वो अपने कागज़ात लिए हुए, लेकिन मुझे कोई सहारा नज़र नहीं आ रहा था। 3 महीने में बहुत परेशान हुआ, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे किसी तरीके से सालिम साहब तक पहुंचा दिया और मैं पहुंचा। मिलने के बाद कागज़ात वगैरह हमने अपने फ़ाइल दिखा दिए और वो सब सही है। तो सालिम साहब ने फ़ौरन हमें वकील का सहारा लिया और कहा कि इनका फ़ौरन केस लिया जाए मेरे कागज़ात देखकर, और वो केस हमारा चल निकला और हमें एक सहारा हुआ और हमें रहने के लिए भी सहूलियत दी और हमें किसी चीज़ की यहाँ परेशानी, कोई तकलीफ़, कुछ नहीं। अच्छा, यहाँ पर आपको कौन छोड़ कर गए हैं? मतलब आई मीन कि मतलब किसकी वजह से, बेटी की वजह से? कितने बच्चे हैं आपके माशाल्लाह? मेरी एक बेटी है और शादीशुदा है? नहीं, अनम है, अनमैरिड है, 24-25 साल की और माशाल्लाह उसने BA पास किया हुआ है और 8 साल की उम्र में पूरे रोज़े रखे, कुरान शरीफ ख़त्म किया 8 साल की उम्र में 2 मरतबा, और आज वो इस काबिल हो गई है कि BA पास कर चुकी है। हमें इस बात की खुशी है। तो वो मुझसे मिलती हैं, अब भी मिलती है वो हमसे, दुआ है और हमेशा दुआ करते रहेंगे कि सालिम साहब
کو اللہ تعالیٰ عمر نصیب کرے, ان کو صحت یاب کرے, اور ان کی یہ ہمت بڑھتی رہے کہ وہ جو کچھ بھی یہ کام کر نیک کام کر رہے ہیں کرتے رہیں. اور ایسے لوگ ہونا چاہیے, ایسے لوگ اگر ہوتے رہیں تو کوئی پریشان نظر نہیں. صحیح کہہ رہے ہیں آپ کو بھی ونس اگین عید مبارک. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ان کی ایک بیٹی اور یہ ہوتے ہیں ماں باپ آپ کے سامنے ہی ہیں, اور اولاد کی خاطر بندہ سب کچھ کرنے کو تیار ہوتا ہے. اولاد چیز ہی ایسی ہے, لیکن اگر کاش اولاد ایسا سوچ لے نا, میں کہوں گا کہ واقعی کیا ہی بات ہے. میری یہاں پہ وش ہے کہ یہاں پہ ان لوگوں کے ساتھ آج اس طرح کا ہم لوگ دن گزار کر جائیں کہ یہ لوگ یاد رکھیں کافی دن تک کہ ہاں 7 نیوز ٹیم آئی تھی اور یہاں پہ ہمارے ساتھ اچھے خوشگوار لمحات یہاں پہ گزار کر گئی تھی, اور کچھ یہاں پہ تحفے تحائف بھی ہم لوگ لے کر یہاں پر آئے ہیں, یہاں پہ اپنے بزرگوں کے لیے لے کر زی گروپ کی جانب سے, اور وہ بھی ہم لوگ آخر میں دیں گے اپنے یہاں پہ ہمارے جو بزرگ ہیں, یہاں پہ بزرگ حضرات ہیں. مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے. میں تو یہی کہوں گا دوبارہ سے کہ وہ جو دعائیں اولاد کو ملنی تھی, جو بد نصیب اولاد ہے ان کی بات کروں گا جو اپنے بزرگوں کو یہاں پہ چھوڑ کے چلے گئے, آج یہ اللہ تعالیٰ نے میں کہوں گا یہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے لگتا ہے کہ عید کا تحفہ ملا ہے کہ یہاں پر آج میں موجود ہوں, ان کے بیچ میں بیٹھ کر میں آج عید کا دن سیلیبریٹ کر رہا ہوں. اور عید کا دن سیلیبریٹ کرنے کے ساتھ ساتھ جس مقصد کے لیے یہاں پہ میں آیا تھا ان کی دعائیں لینے کے لیے, آج میری کوشش ہوگی کہ ان کی میں دعائیں یہاں سے لے کر جاؤں. ناظرین, ابھی ایک ایسی داستان آپ کو دکھانے جا رہے ہیں, ایک ایسی کہانی, اور وہ بالکل ریئل اسٹوری ہے. ایک ماں جن کے 5 بچے, 4 بیٹے 1 بیٹی, ماں آج یہاں پر ہے, بچے ان کے پاس نہیں ہیں. آج عید کا دن ہے, یہ ماں بالکل تڑپ رہی ہے کہ میں اوبیسلی بے شک یہاں پہ میں مانتا ہوں کہ بڑا زبردست ماحول ہے, انوائرمنٹ ہے, سب کچھ ہے, لیکن جو اپنائیت اپنی اولاد کے ساتھ ہوتی ہے نا, وہ ایک بات ہی الگ ہوتی ہے. آئیے ان ماں کو میں خوش آمدید کرنے جا رہا ہوں. ماں جی السلام علیکم, عید مبارک. سلام بیٹا. جی ہماری عید تو 20-25 سال سے پہلے ہی ختم ہو گئی تھی. ہماری شوہر مرے, عید ختم, بچے ادھر ادھر ہوئے, عید ختم, ہم در در کی ٹھوکریں, گھر بک گیا ہمارا, ہم نے سب جگہ نوکریاں کری, سب کرا, لیکن ہم نے عید نہیں منائی بیٹا. آج عید کے دن بھی ہماری بیٹی ہمارے لیے 3 جوڑے لے کر گئی ہے. خوشی سے قبول تو کر لیے, لیکن میں عید نہیں مناتی, اس لیے شوہر نہیں, بچے نہیں. ایک بیٹی تھی, اس کو بہت پیار سے میں نے پالا تھا, شادی کری اس کی اکیلی نے اس کی شادی کری اس کی. دیکھ سکتے ناظرین آپ, میں صرف اتنا کہوں گا, اولاد انسان مانگتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ اولاد دے اولاد دے اولاد دے, ہمیشہ یہ دعا کیا کرے کہ اللہ تعالیٰ اولاد کے ساتھ ساتھ نا یہ بھی کرے کہ اولاد فرما بردار ہو, ورنہ اولاد اللہ پاک مت دے. اللہ سے یہ دعا کرو اللہ پاک دے تو فرما بردار دے, ورنہ مت دے. وہ جو ایک تکلیف ہوتی ہے نا, وہ جو کیفیت ہوتی ہے جب اولاد سامنے آپ کو بدتمیزی کرے, مارے دھاڑے اور گھر سے نکال دے, اور شیلٹر ہومز میں ماں باپ زندگی بسر کر رہے ہوں, تو میں تو یہی کہوں گا, اسی جو میں نے ابھی آپ کو بات کہی ہے, اس بات کو آپ لوگ یہ سوچیں, اس پہ عمل کریں آپ لوگ. ماں جی مجھے یہ بتائیں کہ 5 بچے آپ کے ماشاءاللہ, ایک بھی بچہ آپ کے پاس نہیں ہے؟ وہ مر گئے نا, 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہے. ایک بیٹا باہر ہے دبئی میں, لیکن میں یہ سنتی ہوں, میں نے اپنے رشتہ دار سے کافی عرصہ ہو گیا, کوئی اس کا خیر خبر نہیں تھی. ایک دفعہ 10 سال پہلے اس کا فون آیا تھا, تو مجھے یہی کہہ رہا تھا امی میرے لیے دعا کیجیے. میں نے کہا کیا بات ہے بیٹا, تم پریشان ہو, بیمار ہو, تم واپس آ جاؤ. کہہ رہے ہاں میں آ جاؤں گا, لیکن میرے لیے دعا کیجیے. اب میں اپنے رشتہ داروں سے سنتی ہوں کہ وہ جیل میں. سنا ہے بیٹا, اب مجھے بڑا رونا بھی. بیٹا خدمت کرتا تھا آپ کی؟ وہ اچھا ہے, گریجویٹ ہے, اتنا پڑھا لکھا. اس نے کبھی آپ سے مطلب بدتمیزی کوئی ایسی بات ہے؟ نہیں, وہ میرے بچے بدتمیزی تو کسی نے لڑکوں نے نہیں کری. اچھا ماں جی 20-25 سال آپ کو ہو گئے, تو 20-25 سال آپ کہاں رہی ہیں آپ؟ کہاں آپ میری داستان سنیں گے. دیکھیں, جب میرے بیٹی کی شادی پہلے تو ہم 2 ماں بیٹی تھے اکیلی,
बेटी को इस तरह छुपा के रखा, घर में मजदूरी करी, फर्श बनाए, बैग बनाए, मार्केट में सप्लाई करती थी। उसके बाद उसकी शादी करने के बाद मैं तनहा हो गई। फिर मैंने अपना घर का पूरा सामान बेचा, सब कुछ था, फ्रिज व्रिज वो बेच कर फिर मैं जॉब की तलाश में निकली। कौन सा बच्चा सबसे ज़्यादा आज भी याद आता है आपको? जी, कौन सा बच्चा सबसे ज़्यादा आज भी आपको याद आता है? कौन सा बच्चा, बेटी या? मेरा दुबई वाला इसका मतलब वो आपकी सही वो खिदमत करता होगा, तभी आपको याद। करे ना, बहुत वो हमें बहुत लाडला बच्चा था मेरा। हम उसको यही बच्चे जलते थे, कहते थे तुम ना ताहिर को ज़्यादा चाहती हो, उसकी तालीम को पहले फीसें भरती हो, तुम अबू तक कमाते नहीं, जोड़ जोड़ कर पहले उसकी फ़ीस भर कर आती है, हमारी बात में भरती। अरे भाई भरती तो हूँ ना, मगर वो बड़े खुशी से किसी साल वो फेल नहीं हुआ, इतने दिल जवाई से पढ़ता था। मुझे अपना बस ताहिर ही, चाहे वो मुझे बुरा कहे या अच्छा कहे, मुझे अपना ताहिर अच्छा लगता। माँ जी आज ईद का दिन है, ठीक है, मुस्कराएं और अच्छा यहाँ पे दिन गुजारें। मेरी काल की ईद बेटा, अल्लाह ताला आपका बेटा है ना, बेटी यहाँ बैठी है, मैं सुमा बैठी हुई हमारे साथ, यहाँ पे सारिम भाई आपके बेटे, यहाँ पे और लोग भी घूम रहे हैं। हम लोग तो इसलिए टाइम गुजार रहे हैं ताकि आप लोगों को कमी महसूस ना हो। वो तो मानते हैं वो कमी तो हम पूरी नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ा बहुत तो हिस्सा उसका बन सकता है। नहीं जान मेरे, बस मैं तो यही कहती हूँ, मेरी अब थोड़ी सी ज़िंदगी है, अब मेरी लंबी ज़िंदगी नहीं। मैं जब यहाँ आई थी, यहाँ मैं खुद आई हूँ, कोई मुझे छोड़ कर नहीं गया, मैं खुद आई, लेकिन मेरे अंदर सांसें भी नहीं थी, इतनी मेरी हालत ख़राब थी। अल्लाह मेरे सालन बनने को इतना दे, इन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा इतनी मेरी खिदमत करी, बच्चियों ने करी, मेरी रातों को मैं दुआएं देती हूँ। दुआएं देती रहिएगा, ये दुआओं का सिलसिला रुकना नहीं चाहिए। और वंस अगेन आपको बहुत ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि आज आपने अच्छा दिन गुजारना है, हमने जितना हो सके हमने आज आप लोगों के साथ दिन गुजार रहे हैं। अपने बेटे अमजद चौधरी को प्यार करें, जिस तरह आपने ताहिर की बात करी, ताहिर समझ के आप प्यार कर दें मुझे भी, ठीक है ना। तो दुआ में मुझे याद रखिएगा आप भी, ठीक है। और बिल्कुल दायरा यहाँ पे इतने सारे लोग हैं। लड़की ने मेरे साथ बहुत बुरा किया है, उसको मैं बद्दुआएं देती हूँ, उसने मेरा सारा पैसा लूट लिया। अभी यहाँ बेटी ने ना जी, ये कपड़े भी मुझे इन लोगों ने दिए, एक जोड़ा तक मेरा इतना सामान है, हर चीज़ उसने रोटी, मशीन, सिलाई मशीन, सब पंखे, सब अभी भी उसी के घर में पड़े हैं। नाज़रीन आपने देखा जैसा कि ये वो माँ है जिन्होंने अपनी दास्तान सुनाई और जिनके 5 बच्चे हों और 5 बच्चों में से आपके सामने बेटी को जिस तरह बेटी ने जो किया, इनका जो हाल किया वो आप लोगों ने वो भी देखा। मिस उमा आज हमने दिन गुजारा, ऑफ द कैमरा हम लोगों ने दिन गुजारा, और मैं ये चाह रहा हूँ कि मुझे थोड़ा सा अब जाते थे, बिल्कुल क्लोजिंग का टाइम है, तो हम भी कुछ तोहफे तोहफ़ अपनी यहाँ पे बुज़ुर्गों के लिए लेकर आए हैं, तो हम चाह रहे हैं हम यहाँ पर दें उनको, तो वो भी ज़रा मैं अपने कहूँगा यहाँ पे कि वो लेकर आ जाए। जब तक हम लोग बात करते हैं, क्या कहना चाहेंगे ऐसे औलाद के बारे में? मेरे पास तो अल्फाज नहीं यहाँ पर आके, मैंने तो आज कोशिश की थी कि यहाँ पर आके बहुत सारी खुशियाँ मैं समेटूंगा, बांटूंगा, लेकिन जब मैं यहाँ पर आया, जब इनकी मैंने दास्तान नाज़रीन सुनी, तो मैं क्या हंसूँ यहाँ पे आके, मैं तो इनकी दास्तान सुनकर चुप सा हो गया। मैं मतलब इंसान सोच कर आता है कि यार मैं जाऊँगा, हंसूँगा, खेलूँगा, लेकिन चले कुछ पल मैंने इनके साथ गुजारे और हौसला दिया। मिस उमा क्या कहेंगी ऐसी औलाद के बारे में? आज ईद का दिन है और मैं तो आप जिस तरह का आपकी माँ नहीं, और आपने कहा कि मुझे तो यहाँ पे यकीन करें इनके अंदर अपनी माँ की झलक नज़र आती है, तो ये सोच उन औलाद के अंदर नहीं है? पहले तो मैं ये कहूँगी कि ये वो माएँ जिन्होंने आपको अपने दर्द का 1% भी नहीं बताया। बहुत सी चीज़ें इन्होंने अपनी औलाद का ऑन कैमरा पर्दे में डाल दिए गए, वरना जब इनकी दास्तान अगर हकीकत आप पूरी सुने ना, आपका दिल फट जाए। इन्होंने आपको सिर्फ माइनर बातें बताई हैं शॉर्टकट में। ये जो हमारे सामने सुल्ताना अम्मा बैठी है ना, इनकी हकीकत बहुत तकलीफ़ दे, बहुत तकलीफ़ दे कि जिस दिन की फ़र्स्ट टाइम आई थी तो सारे सर तक रो पड़े थे इनको देख के, इनकी हालत देख के, इनकी बातें सुन के। बहुत तकलीफ़ दे होता है। बस एक ही दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला ऐसी औलाद को अदद दे।
यहाँ पर अब डेली बेसिस पे आप ये नए नए केसेस आ रहे होते हैं, तो आप क्या समझती हैं कौन गलत है माशरे में? अगर बात की जाए कि क्या घरेलू मामलात में अगर बात की जाए, मैं घरेलू जो आजकल माहौल चल रहा है घरों के अंदर, क्या उनको कसूरवार ठहराएंगी या सोशल मीडिया को, या आजकल के माशरे में जो बाहर जो एक मैं कहूँगा कि इतनी गंदगी फैल रही है उसको कहेंगी? गंदगी कहीं नहीं फैल रही, ये हमारी सोच गलत हो जाती है। देखिए, एक माँ तरबियत जब कर रही है, स्टार्ट तो हमारा होता है माँ तरबियत करिए घर के अंदर, वो जब अपनी माँ से बदतमीज़ी कर रही है, अपनी सास से बदतमीज़ी कर रही है, तो वो कहाँ पहुँचेंगे? उनकी औलाद भी तो वही सीख रही है ना जो वो बड़े कर रहे हैं, तो वही आगे नस्ल दर नस्ल होता रहा है कि आज वो नौबत आ चुकी है कि आज घरों में माँ की जगह नहीं है, आज घरों में बेटियों की जगह नहीं है, आज घरों में बहनों की जगह नहीं है, आज कुछ भी नहीं है। पैसा है तो सब कुछ है, पैसा नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आपके माशाल्लाह कितने बच्चे? मेरी एक बेटी है। एक बेटी। और देखें आज ईद का दिन, अब यहाँ पे आज अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं आप, बेटी को छोड़ के इन माओं के साथ, इन बुज़ुर्गों के साथ, और ये बहुत बड़ा काम कर रही हैं, आपको पता है ये बात? ये अपना दर्द छुपाने के लिए। क्या बात है। अच्छा मुझे ये बताएं कि यहाँ पे जब आपने नौकरी करना शुरू की, क्या कोई विजन था, कोई मिशन था आपका, या इत्तेफाकन यहाँ पे नौकरी करने आई तो आपने सोचा चलो यार अब यही नौकरी करती हूँ, या कुछ और करने को दिल नहीं चाहा, या इंसानियत की खिदमत करने को दिल कर रहा था? यहाँ मैं अपनी परेशानी से आई थी। क्या हम तो शेयर कर सकती हैं? नहीं, सॉरी। सही देखा नाज़रीन, ये अपनी परेशानी से आई थी, और परेशानी आने के बाद इन्होंने, क्योंकि मैं बहुत देर से ना नोट कर रहा था जो है ना यहाँ पे मिस हुमा को, कि इनके अंदर कोई दर्द छुपा हुआ है। और देखें आज वही बात है कि जाहिर सी बात है मेरा काम है ये परखना, और मैं बिल्कुल उस पॉइंट पे जा पहुंचा। मुझे फील हुआ बीच में कि जिस तरह ये एकदम से इमोशनल हो गई। आंसू तो ऐसे नहीं आते ना, दर्द अंदर हो तो आंसू आते हैं। मिस हुमा क्या कहना चाहेंगी? जाते थे कोई ऐसी बात? मैं चाह रहा हूँ कि आज हमने प्रोग्राम किया, ये हमने उन लोगों के लिए किया जो अपनी माओं को, अपने बाप को यहाँ पे छोड़कर चले जाते हैं। तो बेसिकली हमने उनके लिए किया, उनको दिखाया है कि देखो किस तरीके से यहाँ पे बुजुर्गों को छोड़ के चले आते हैं। कल आज तुम इनके साथ करो, कल को तुम्हारे साथ भी कर सकते हैं। क्या कहेंगे ऐसे लोगों के बारे में? बहुत अफसोस होता है कि अपनी जन्नत को इस तरीके से फेंकते हैं। अल्लाह का निज़ाम है कि वो अपनी जन्नत को तो फेंक रहे हैं, हम जैसे कि हमारे आप देख सकते हैं कि इमोशनल हो गई हैं। वही बात है कि दर्द देख देख के, डेली दर्द देख देख के इंसान भी तो बेशक यहाँ पे बड़ा मजबूत काम कर रही है। यहाँ पे हर बंदे के बैठने के बस में नहीं, सब मेरे पास भी अल्फाज की यकीन करें, मैं जिस तरह फिसल रहा हूँ ना, मेरे अल्फाज फिसल रहे हैं, मेरे पास भी अल्फाज नहीं, मैं क्या बोलूँ। जब जिस तरह मैं देख रहा हूँ यहाँ पे, जो मैंने देखा कि किस तरीके से क्या क्या कहानियाँ हैं, क्या क्या दर्द है लोगों के दिलों के अंदर। इस कुर्सी पे बैठना आसान काम नहीं है जिस कुर्सी पे मिस हुमा यहाँ पे मौजूद हैं, क्योंकि यहाँ पर बैठकर वो दास्तानें सुननी पड़ती हैं, वो कहानियाँ सुननी पड़ती हैं, और रियल वो नहीं जो हम किताबों में पढ़ते हैं, रिसालों में पढ़ते हैं, रियल कहानियों की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ बैठकर वो सुननी पड़ती है, और फिर उनको लाइव भी देखती भी है यहाँ पर। जब आके वो माएँ, वो बाप यहाँ पे आके बताते हैं कि हमारे बच्चे ने हमें घर से निकाल दिया, हमारे बेटे ने हमें घर से निकाल दिया। बस मैं यही कहूँगा कि अपनी माँ की कदर कीजिए, अपने बाप की कदर कीजिए, उन बुज़ुर्गों की कदर कीजिए। जिस घर में बुज़ुर्ग नहीं होते ना, आप यकीन करें वो घर वीरान है, वो ऐसा लगता है सालों से वहाँ पे कोई आबाद ही नहीं है। एक ही बात कहूँगी कि औरत की कदर करें। औरत चाहे बहन के रूप में हो, चाहे बीवी के रूप में हो, चाहे माँ के रूप में हो, औरत की कदर करें। बस यही औरत नस्लों को पालती है, इसी औरत से नस्लें चलती हैं। ये पाँव की जूती नहीं है। माँ को भी पाँव की जूती बनाया हुआ है, बीवी को भी, बहन को भी। क्या औरत पाँव की जूती है? आपसे सवाल करूँगी। आप सही कह रही हैं, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह ताला दोबारा कभी आएंगे, दोबारा ऐसा प्रोग्राम करेंगे आप लोगों के साथ। और मैं जब आता हूँ ना ऐसी जगहों पे जो बेसहारा लोगों को सहारा देते हैं, ऐसे शेल्टर्स की मैं बात कर रहा हूँ। मैंने बड़े बड़े जो है इंटरव्यूज़ मैंने दिए हैं, लेकिन जब मैं इन लोगों के बीच में बैठ के जब इनसे बात करता हूँ ना, और ईद के दिन गुजारता हूँ, अब यकीन करेंगे मुझे लगता है ये रियल हीरोज़ हैं, ये है वाकई रियल हीरोज़। बस मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि बाज़ार में सब कुछ मिल जाता है, बाज़ार में नाज़रीन सब कुछ मिल जाता है, माँ और माँ का प्यार नहीं मिलता। इस बात को सोचिएगा, और यही बात मैं बाप के लिए भी कहूँगा। यकीन माने कि ये दो रिश्ते ऐसे हैं, ये रिश्ते नहीं मिलते।
اسی کے ساتھ اپنے میزبان امجد چودھری اور میری ٹیم کو اجازت دیں, اور جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر. پاکستان زندہ باد. عید مبارک.